جو واجپائی جی تھے میرے خیال میں بی جے پی کے جو بڑے بڑے عہدیدار آ گئے جو پرائم منسٹر یا ڈپٹی پرائم منسٹر یا دور سے عہدے پہ رہے واجپائی جی کا رول بڑا اچھا تھا جس کی سراہنا ہم لوگ کر رہے تھے اس کے وقت میں کشمیر مسئلے کو حل کرنے کے لیے کچھ بڑی سنجیدہ قدم اٹھائے گئے تھے ایون اس وقت حریت کانفرنس نے بھی یہ ایکسیپٹ کیا تھا ماننا تھا کہ واجپائی جی نے کے وقت میں ہی ان سے ملاقاتیں ہوئیں اور معاملے کو آگے بڑھانے کے لیے کوشش کی گئی واجپائی صاحب کے ذہن میں ہمیشہ یہ تھا کہ ہم اپنے ہمسایوں کے ساتھ بہتر تعلقات کریں اور جب ایک پردھان منتری ایک وزیر اعظم یہ چاہتا ہے کہ ہمسایہ کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں اور خاص کر پاکستان کے ساتھ تعلقات بہتر ہوں اس کا براہ راست اثر جو ہے جموں کشمیر میں پڑتا ہے کیونکہ ان دونوں ملکوں کے درمیان دوستی کا ہونا یا تلخی کا ہونا اس کا براہ راست اثر جموں کشمیر کی ریاست پہ پڑتا ہے جموں کشمیر کے عوام پہ پڑتا ہے انہوں نے یہاں کافی اقدام شروع کیے لاہور بس شروع کی یہاں سے مظفر آباد کی بس شروع کی آنے جانے کے لیے جو ہے کچھ راستے کھولے گئے جیسے اوڑی کا راستہ ہوا آپ نے پونچھ ایریا میں راستے کھولے اور ہم کو لگتا تھا کہ ایک ماحول بن گیا تھا اور سب سے بڑی جو ہمیں جب امید بالکل لگتا تھا کہ اب وہ شرمندہ تعبیر ہو جائے گی جب آگرہ کا سمٹ ہوا اس میں کچھ ایسے وجوہات آئے کچھ ان کی پارٹی میں اپنے لوگوں نے مخالفت کی کچھ ان کی سرکار میں ایسے لوگ تھے جنہوں نے اس میں رکنا ڈالا لیکن ہم کو لگتا تھا کہ ہم بالکل اتنا نزدیک آئے ہیں ہندوستان اور پاکستان کے درمیان ایک جو ہے فیصلہ ہونے کی حد تک اور ایک لگتا تھا کہ ایک اس قسم کا ایگریمنٹ ہوگا جس سے یہاں خون خرابہ ختم ہوگا یہ مسئلہ جو ہے سلجھ